बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। गुज़िश्ता तकरीबन 20 बरस से मैं ख़ुद पार्लियामेंट कवर कर रही हूँ और पार्लियामेंट पाकिस्तान का सबसे मुक़द्दस, मोतबर और बाअसर इदारा है। पार्लियामेंट का एक तक़द्दुस है, पार्लियामेंट की एक तहरीम है, पार्लियामेंट का अपना वक़ार है। लेकिन कल जो वाक़यात देखने को मिले हैं उसमें पार्लियामेंट का तक़द्दुस, पार्लियामेंट का वक़ार, पार्लियामेंट की जो तक़दीस है उसके ऊपर हमला हुआ है। कुछ MNAs को गिरफ़्तार करने के लिए, कुछ पार्लियामेंटेरियंस को गिरफ़्तार करने के लिए इस्लामाबाद पुलिस मुबैना तौर पर घुसी है पार्लियामेंट के अंदर, और जिसके ऊपर अब सख्त रिएक्शन आ रहा है। इसमें शेर अफजल मरवत साहब को भी गिरफ़्तार किया गया, उनको बाहर से गिरफ़्तार किया गया, लेकिन और दीगर कई ऐसे अरकान असम्बली हैं जिनके बारे में कहा जा रहा है कि उनको अंदर से गिरफ़्तार किया गया। अब स्पीकर साहब ने भी इस पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया है और उन्होंने ये कहा है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन जो है वो की जाएगी, इसके ऊपर तहकीकात की जाएंगी, इसके तमाम जो एंट्रेंस पे कैमरे हैं उसके ऊपर भी नज़र रखी जाएगी, उनको भी देखा जाएगा कि क्या वाकई कुछ लोग जो है वो अंदर दाखिल हुए हैं, जबकि पुलिस इंतज़ामिया कह रही है कि ये पार्लियामेंट के अंदर से नहीं बल्कि बाहर से गिरफ्तारियाँ हुई हैं। लेकिन ये कोई बहुत मुश्किल मामला नहीं है। अगर स्पीकर नेशनल असम्बली चाहे, जो कि कस्टोडियन ऑफ द हाउस है, पार्लियामेंट के कस्टोडियन है, तो वो इसका दूध का दूध पानी का पानी कर सकते हैं। जिन लोगों ने गिरफ्तारी की है, जिनके अहकामात पे गिरफ्तारी हुई है, उनके खिलाफ ये मामला जो है या कार्रवाई जो है वो हो सकती है। बहरहाल ये किस तरफ जाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोग आर्टिकल 6 का मुतालबा कर रहे हैं। और याद रहे कि ये गिरफ्तारियाँ इस तनाजुर में थीं कि परसों जो जलसा हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का संगजानी के मकाम पर इस्लामाबाद में, वहाँ अली अमीन गंडापुर साहब ने वो गुफ्तगू की, वो उस तरह से फेडरेशन को चैलेंज किया जो इससे पहले कभी किसी वज़ीर आला ने चैलेंज नहीं किया। ये खुद बजाते खुद एक अलार्मिंग बात है। ना वो दुरुस्त था और ना उसके बाद जो रिएक्शन है वो दुरुस्त है। लेकिन बहरहाल स्पीकर साहब ने कहा ये पार्लियामेंट पे तीसरा हमला है। किस तरह से तीसरा हमला है इसके ऊपर भी हम ज़रूर बात करेंगे। और इसके साथ साथ जो इस वक्त मामला चल रहे हैं, ख़ास करके बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने आज गुफ्तगू की सहाफ़ियों के साथ, और कल उनसे पूछा गया था अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर पे, उस पर उन्होंने कहा कि उनको इस बात का इल्म नहीं है। सहाफ़ियों ने उनसे पूछा कि आपको तो हर बात का इल्म होता है, लेकिन उन्होंने लाइल्मी का इजहार किया। आज उन्होंने ओन किया है उस तकरीर को जो कि अली अमीन गंडापुर साहब ने की है, जिसमें कि उन्होंने आइन के ख़िलाफ़ बात की है, फेडरेशन के ख़िलाफ़ बात की है, सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ बात की है, ख़वातीन के ख़िलाफ़ बात की है। एक भरपूर चार्जशीट है जो कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, उस तकरीर के हवाले से मौजूद है। कल रात को ये इत्तलात भी आई कि उनको गायब कर दिया गया है, वो लापता हो गए हैं। फिर उनके भाई ने कहा कि नहीं, वो किसी मीटिंग में थे, वहाँ जैमर्स मौजूद थे और एक लंबा 8-9 घंटे वो उनकी मीटिंग रही, वो कहाँ थे, इसके ऊपर ज़रूर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। इमरान खान साहब ने आज ना सिर्फ उसको ओन किया है बल्कि वो आज काफ़ी गुस्से में भी नज़र आए हैं और उन्होंने ये कहा है कि इस्टेब्लिशमेंट ने हमें धोखा दिया है। आज इस्टेब्लिशमेंट समेत अब किसी फरीक से बात नहीं होगी। इस बात का भी एतराफ़ उन्होंने किया है कि गुज़िश्ता कुछ दिनों के अंदर जो है वो कोई 5 से 6 अफराद के साथ बैकडोर चैनल इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनका था। इस बात का भी एतराफ़ उन्होंने किया है कि वो मुक़्तदरा के साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात कर रहे थे। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि अब मामला कहाँ जाएंगे, क्योंकि अब उन्होंने ये दरवाज़ा बंद कर दिया है। जो शायद पहले जो दूसरी तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू है वो कहा जाता है कि कोई बातचीत नहीं हो रही थी। कुछ अच्छी खबरें भी हैं, मसलन रिकॉर्ड रेमिटेंसेस पाकिस्तान के अंदर आई हैं। ज़र मुबादला तरसीलात ज़र जो बाहर गए हैं पाकिस्तानी, उन्होंने भेजे हैं और तकरीबन 40% इजाफा पिछले अगस्त से इस अगस्त के दरमियान हुआ है। लेकिन इसके साथ साथ IMF के साथ जो डील है पाकिस्तान की, वो भी कहा जा रहा है कि अक्टूबर 24 तक शायद और मुअख्खर हो जाए, जो कि कोई अच्छी खबर नहीं है। हमारे साथ बिलाल अज़हर कियानी साहब मौजूद हैं, रुकने कौमी से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सीनियर रहनुमा है, उनसे बात करेंगे। जनाब मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब हैं, सीनियर सियासतदान हैं, लॉयर हैं, जानते हैं, पार्लियामेंटेरियन रहे हैं कि क्या पार्लियामेंट किस तरह से चलती है। बहुत शुक्रिया। जनाब सेंटर अली ज़फ़र साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है और आज उनकी खान साहब से मुलाकात भी हुई है, तो उन्हीं से मेरा ख्याल है कि पहले आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सेंटर साहब। जी वालेकुम जी। सेंटर साहब, पहले तो ये बताइए, आज आपकी खान साहब से मुलाकात हुई, वहाँ क्या बात हुई और जो रात भर होता रहा पार्लियामेंट के अंदर अफसोसनाक वाक़या, इस पे आप क्या कहेंगे? लेकिन जी कल जो हुआ मेरी नज़र में, मैं तो पढ़ता आया था कि पाकिस्तान में आइन भी है,
आपने भी पढ़ा होगा कि एक पार्लियामेंट होता है आइन के तहत, ये भी पढ़ा होगा कि पार्लियामेंट जो है वो खुद मुख्तार है, वो एक मुकद्दस जगह है, वहाँ कानून साजी होती है, आइन साजी होती है। जी हाँ। आपने ये भी सुना होगा कि आपका हक है, हर एक का एक आज़ादी राय है। आपने फ्रीडम ऑफ स्पीच के बारे में भी पढ़ा होगा, आपने फ्रीडम ऑफ असेंबली के बारे में भी, मीडिया की आज़ादी के बारे में भी पढ़ा होगा। आपने ये भी पढ़ा होगा कि आप प्रोटेस्ट कर सकते हैं, आपका राइट है, हक है आपका प्रोटेस्ट करने का। ये सारी चीजें पाकिस्तान में लगता है किताबी रह गई हैं। कल जो हुआ, कल जिस तरह बेदर्दी से गिरफ्तार किया गया अरकान असेंबली को, अहाते में भी और अहाते के बाहर भी, पार्लियामेंट में भी और उसके बाहर भी, पाकिस्तान की सरजमीन पे, और उनका गुनाह क्या था कि उन्होंने अपना जो हक, जो आज़ादी है, आज़ादी राय, फ्रीडम टू प्रोटेस्ट, वो उन्होंने इस्तेमाल किया। ये उनका जुर्म था। पार्लियामेंट के थ्रू, पार्लियामेंट के अंदर स्पीकर साहब की कस्टडी के बावजूद, यानी स्पीकर साहब कंट्रोल करते हैं पार्लियामेंट को, उसके बावजूद अंदर एंटर करके उनको पकड़ के, अच्छे भले पढ़े लिखे बैरिस्टर गौहर को मैंने देखा, उसको पकड़ के बेदर्दी से लेके जा रहे हैं जिस तरह वो कोई बहुत बड़ा उसने जुर्म कर दिया है। इसी तरह बाकी पार्लियामेंटेरियंस को। तो मेरी नज़र में ये बहुत ही पाकिस्तान की पार्लियामेंट्री तारीख का एक अफसोसनाक वाकया था, जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। आइन मेरे लिहाज से खत्म हो गया, रूल ऑफ लॉ। अच्छा, बिल्कुल बैरिस्टर साहब, अब कहा जा रहा है कि हर एक्शन का एक रिएक्शन होता है। जो अली अमीन गंडापुर साहब ने तकरीर की, जिस तरह से ललकारा फेडरेशन को, जिस तरह की गुफ्तगू की, ठीक है, ये रिएक्शन बहुत ही अफसोसनाक है, लेकिन उसके ऊपर आप क्या कहेंगे? क्योंकि उनकी जो तकरीर थी वो भी आइन के दायरा कार में आपको लगता है कि वो थी? जी, पहले मैं इसका जवाब देता हूं, लेकिन पहले आपने मुझे दो सवाल पूछे थे। एक सवाल तो ये था कि मेरा क्या मौक़िफ़ है ये जो कल हुआ, और फिर जो मेरी इमरान खान साहब से आज मुलाकात हुई, आपने उसका पूछा था कि उनका क्या रिएक्शन था और क्या था। तो बड़ी तफसीली उनसे बात हुई और उन्होंने बड़ा वाज़े तौर पे ये कहा, उन्होंने कहा कि मेरे साथ धोखा हुआ है। धोखा इस तरह हुआ है कि मुझे ये कहा गया था कि आप पिछला जो जलसा था उसको आप कैंसिल कर दें और बाद में आपको हम पूरी तरह आइन के मुताबिक अकोमोडेट करेंगे और जलसा आपको करने का पूरा हक दिया जाएगा। लेकिन असल में ये कानून साजी की गई और कानून साजी एक टारगेट किया गया पीटीआई को, और ये कह दिया गया कि जनाब 7 बजे से आप 1 मिनट भी ऊपर होंगे तो आपको 3 साल की सजा का जुर्म हो जाएगा। और अब उस बहाने से हमारे लोगों को पकड़ना शुरू कर दिया। तो उन्होंने अब ये दो तीन चीजें बताई मुझे। एक तो उन्होंने कहा कि अब वक्त आ गया है कि कौम बहादुर हो जाए और अपने हकूक के लिए खड़ी हो जाए, सड़कों पे आ जाए, और इसकी कॉल उन्होंने अब दे दी है कि अब आप एनओसीज का इंतजार ना करें, आप अपना आइन का हक इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा है कि अगर आपको FIRs हो जाती हैं अपना आइनी हक इस्तेमाल करने पे, अगर आपको गिरफ्तार किया जाता है, तो मैं भी 1 साल से गिरफ्तार हूँ इन्हीं हकूक की हसूल के लिए, मैं भी बैठा हूँ, आप भी बैठ जाएं। तो ये उनका और उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब की तकरीर को भी ऑन किया है, उन्होंने इसके पीछे खड़ा हूँ जो वो उन्होंने कहा है। ये जो नहीं सुना, मैं मौजूद तो था लेकिन कुछ देर के लिए अदालत के सामने भी पेश होना पड़ा। लेकिन मैंने एक जरूर बात सुनी थी उनको कहते हुए, जब किसी सहाफी ने उनसे पूछा था कि ये जो स्पीच की है चीफ मिनिस्टर साहब ने, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, तो उन्होंने कहा कि मैंने सरसरी तौर पे पढ़ी थी अदालत में आने से पहले जितनी रिपोर्ट हुई थी, कुछ जो उनको 1 या 2 अखबार मिलते हैं उसमें, और उन्होंने कहा कि उसमें तो मुझे कोई ऐसी बात नहीं नजर आई जिसके ऊपर मैं कमेंट करूं, लेकिन मैं जब तफसील से पढ़ूंगा फिर मैं आपको बता सकूंगा कि मेरा क्या डिटेल्ड रिएक्शन है। तो ये मैंने बात सुनी थी, लेकिन बाद में मुझे जो रिपोर्ट मिली वो शायद उन्होंने कहा है कि अगर कोई भी इसकी मजम्मत करता है तो वो फिर पार्टी में नहीं होगा। वो किस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा, किस सवाल के जवाब में उनसे पूछा गया कि बैरिस्टर गौहर जो है वो माफी मांग रहे हैं, आपके लीडर्स माफी मांग रहे हैं, उसके जवाब में कहा। तो देखिए ना अली जफर साहब, ये भी तो एक एक्सट्रीम रवैया है
کہ وہ جو علی امین گنڈا، اس کا مطلب ہے علی امین گنڈاپور صاحب نے جو کچھ کہا وہ خان صاحب کی مرضی سے کہا، ان کی اجازت سے کہا؟ دیکھیں انہوں نے جو کچھ کہا وہ تو چلیں اپنی جگہ، آپ ایک اس پہ تنقید کر سکتے ہیں، وہ تو ایک الفاظ ہے نا، وہ تو ایک ایکشن نہیں ہے، وہ میکسیمم آپ ان کو الفاظ پہ انہوں نے جو کہا آپ تنقید کر سکتے ہیں کہ نہیں یہ درست نہیں، یہ غلط ہے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے، اس طرح ہونا چاہیے، لیکن جو کچھ ہوا اگر اس کے ری ایکشن میں ہوا اس کی تو پھر میں ڈبل مذمت کرتا ہوں۔ اگر یہ اس کے ری ایکشن میں پارلیمنٹیرینز کو پکڑا گیا اور ان کو گرفتار کیا گیا اور ان کے خلاف مقدمے بنائے گئے تو پھر یہ ہر ری ایکشن کا ایک برابر رپلائی ہونا چاہتا ہے۔ میں آج آپ کو بتاؤں سینٹ میں بھی آج ہو سکتا ہے آپ ہر چیز بولتے ہیں، جواب آپ کو دینا پڑتا ہے، آپ جواب دیتے ہیں، آپ لڑنا نہیں شروع کرتے۔ آج جو سینٹ میں ہوا اس کا بھی مجھے افسوس ہے کہ وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ہمیں موقع نہیں ملا کہ ہم اس چیز کی ساری باقاعدہ طور پہ مذمت کر سکیں، اس چیز کو ایکسپوز کر سکیں، ٹھیک جو میں کرنا چاہتا تھا۔ فیر انف، آپ پارلیمانی لیڈر ہیں بالکل، لیکن بالکل میں اس پہ دوبارہ آتی ہوں بیسر صاحب، لیکن بلال کیانی صاحب یہ جو انہوں نے کہا کہ ہر ایکشن کا ری ایکشن ہوتا ہے، لیکن یہ ری ایکشن کو بہت زیادہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں کبھی پولیس کی یہ جرت نہیں ہوئی کہ وہ اسپیکر کی اجازت کے بغیر پارلیمان کے اندر آ جائے۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، آسمہ صاحبہ بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا۔ دیکھیے آپ نے ابتدائیے میں جو بات کی، پہلے اس انسیڈنٹ کو ایڈریس کر لیتے ہیں کیونکہ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سیم ایویسو۔ دیکھیے پہلی بات تو یہ پولیس کا بھی یہ موقف ہے کہ نتھنگ واز ڈن انسائڈ دا پریسنکٹس، یا احاطے میں پارلیمان کے کچھ نہیں ہوا، اور اس کے حوالے سے مگر اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ آج سیشن سے پہلے ہی ایاز صادق صاحب نے پی ٹی آئی کو کہا تھا کہ میں آپ کو پہلے موقع دوں گا، اور آپ نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کو پہلے موقع ملا۔ کل رات کے جو بھی اللیجڈ انسیڈنٹس تھے اس کے متعلق وہ بات کریں، انہوں نے تفصیل سے اپنی بات کی، اور ایاز صادق صاحب نے بطور اسپیکر اپنی امپارشیلٹی اور پارلیمنٹ کے تقدس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے پولیس کو بھی طلب کیا۔ مگر ایاز صادق صاحب کو کل ہی آنا چاہیے تھا، آپ کو لگتا ہے جب یہ سب ہو رہا تھا ٹی وی پہ چل رہا تھا، ابھی بھی دیر از نو سرٹنٹی۔ دیکھیے پولیس کا ایک موقف ہے، ان کی ایک موقف ہے، ابھی تک نتھنگ از اسٹیبلشڈ۔ ایاز صادق صاحب نے بطور اسپیکر اس پہ ایک فل فلیجڈ انکوائری آرڈر کی ہے، جس کے اندر سارے جو گیٹس ہیں ان کے کیمراز کے فوٹیجز اور اپنا جو سارجنٹس پارلیمنٹ کے اپنے ہیں ان کو باقاعدہ لانچ انٹرنل انکوائری۔ کوئی بھی یہ کنڈون نہیں کر رہا کہ پارلیمنٹ کے اندر سے کوئی گرفتار، ہاں گرفتار، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر سے کوئی گرفتاری ہی نہیں ہوئی۔ پولیس کا یہ موقف ہے، اسپیکر صاحب اپنی انٹرنل فل انویسٹیگیشن ریگارڈلیس اس معاملے کے اوپر کر رہے ہیں، جو انہوں نے کمٹ کیا تھا چیئر سے بھی، اور انہوں نے جو اندر بھی میٹنگ کے اندر پی ٹی آئی کو اور ساری پارلیمنٹری پارٹیز کو، پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اس میٹنگ میں شامل تھے، پی ایم ایل این کی بھی، وہ کر رہے ہیں۔ دیکھیے دوسرا آ جائیے کہ گرفتاریاں کیوں ہو رہی ہیں باہر جو ہو رہی ہیں۔ دیکھیے ایک جلسہ ہے، اس جماعت نے ہمیشہ یہی ایک جماعت ہے جب جلسے کرتی ہے تو پتھراؤ بھی ہوتا ہے، توڑ پھوڑ بھی ہوتی ہے۔ کل پرسوں پھر پولیس پہ پتھراؤ ہوا، پھر سے این او سیز کی وائلیشن ہوئی۔ یہ ہر دفعہ آ کے کہتے ہیں جی پرامن ہوا ہے، گملہ ٹوٹا تو ہمیں آ کے آپ پوچھ لیجیے گا، اور ہر دفعہ یہاں پہ تباہی ہوتی ہے، چاہے وہ پی ٹی وی کی بلڈنگ پہ حملہ ہو، چاہے وہ عمران خان کی لانگ مارچ کے اندر میٹرو دیگر چیزوں کو توڑ پھوڑ ہو۔ 9 مئی کے دن پہ ان کے لوگ باہر نکلتے ہیں، توڑ پھوڑ ہوتی ہے تو کہتے ہیں جی دیکھیے ہمارے بندے ہوں تو ہمیں بتائیں، اور اب آپ کیمرے لیں اور آپ جوڈیشل کمیشن کر لیں، جہاں کہ بظاہر مطلب کہ آبویسلی سامنے بلیٹنٹلی ان کے لوگ سامنے ہوتے ہیں۔ سب کہاں ہوتا ہے کہ 4 سے 7 آپ نے یہ کوئی یونیفارمڈ کوئی ریجمنٹ تو نہیں ہے نا جس میں آپ کہیں 4 سے 7 جلسہ ہوگا، 7 بجے وائنڈ اپ کریں پبلک کا۔ نہیں میں نے آپ سے پتھراؤ کی بات کی ہے، اس کے علاوہ اور ان وائلیشنز کی نہیں، دیکھیے روٹ کی وائلیشن ہے میری اطلاع کے مطابق، پولیس پہ پتھراؤ انہوں نے کیا، اور وائلیشنز ان چیزوں کی جو انہوں نے ایگری کی تھی۔ دیکھیے نا ایک لمبی فہرست تھی چیزوں کی جو انہوں نے ایگری کی، اور اس کے پھر منتظمین میں ان کے جو لوگ ذمہ دار ہیں اس میں اگر چیئرمین آف دا پارٹی ذمہ دار نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ دوسری بات یہ دیکھیے علی امین گنڈاپور صاحب کی تقریر کو محض الفاظ کہہ کے ڈسمس کر دینا میرے خیال سے نہایت not only is he a senior member of the party، نہ اس شخص کے ان سارے غلط الفاظ کو عمران خان نے آج اون کیا اور کہا جو اس کو ڈس اون کرتا ہے وہ پارٹی سے باہر نکل جائے۔ اور تیسری بات یہ کہ وہ شخص چیف ایگزیکٹو ہے ایک صوبے کا،
اس کے الفاظ کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے. نہ اس نے آئین کو چھوڑا, نہ اس نے صحافیوں کو چھوڑا, نہ اس نے خواتین بشمول مریم نواز صاحبہ کو چھوڑا, نہ اس نے فوج کو چھوڑا, اور باتیں اتنی بڑی بڑی, اور کہا کہ جی 2 ہفتے کے اندر میں عمران خان کو رہا کروں گا, قانون جو مرضی کا ہے, آئین کو ہم بھی نہیں پھر مانتے, آؤ دمادم مسکل اندر. یہ الفاظ تھے امین گنڈاپور صاحب کے. تو آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ اس کے بعد کیا ہوگا؟ اب مصطفیٰ, آپ کو لگتا ہے کہ ہم اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ جہاں پہ ہر ایکشن کا ڈبل ری ایکشن آئے گا, یعنی کوئی کول ڈاؤن, کہیں پہ کوئی بھی جو ہے وہ ٹالرنس اب نہیں رہے گی؟ یہ واقعات جو ہو رہے ہیں یہ کیا ڈپکٹ کرتے ہیں؟ ہم کہاں کھڑے ہیں, ہماری پارلیمنٹ کہاں کھڑی ہے, ہماری سیاست کہاں پہ کھڑی ہے, ریاست کہاں پہ کھڑی ہے؟ ڈپکٹ تو یہ ساری چیزیں یہ کرتی ہیں کہ ہم ایک اناکی کی سٹیج میں داخل ہو چکے ہیں, اور اس اناکی کی سٹیج کے اندر آپ روز بروز چیزوں کو مزید خراب ہوتا دیکھیں گی. ایسے ایسے واقعات آپ کو دیکھنے کو ملیں گے کہ جو اس سے پہلے شاید آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے ہوں. مثال کے طور پر اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر وہاں کی پولیس برسرے احتجاج ہے, سڑکوں پر پولیس بیٹھی ہوئی ہے, راستے بند کر کے پولیس لکی مروت کی بیٹھی ہوئی ہے, اور مطالبہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ ان کے مطالبات اگر دیکھیں, وہ کہتے ہیں کہ جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ یہاں سے نکل جائیں اور ہم اس علاقے میں امن قائم کریں گے 3 مہینے کے اندر اندر, یہ ہماری ذمہ داری ہوگی. ریاست کس جانب چل پڑی ہے؟ آپ کے ملک کے اندر ایسے واقعات ہو رہے ہیں, دہشت گردی سب سے بڑا چیلنج ہے, اور آج پولیس برسرے احتجاج ہے. اور اس صوبے کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ اسلام آباد پہ چڑھائی کی باتیں, اور پھر ساتھ ہی ساتھ آپ جو صبح شام جمہوریت کا راگ الاپتے تھے, میاں نواز شریف صاحب کی جماعت کے لیے یہ ایک ترہ امتیاز ہوگا پاکستان کی تاریخ میں, زرداری صاحب کے لیے, کہ ان دونوں حضرات کی موجودگی میں پارلیمنٹ کے اندر پولیس گھس گئی, پارلیمنٹ کی بتیاں گل کرنے کے بعد ٹارچیں لے کر اندر لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ ڈھونڈتے رہے ممبران کو. ایسا ہی ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کے اندر یہ ایک لیگیسی چھوڑ کے جائیں گے زرداری صاحب اور میاں نواز شریف صاحب. ساتھ ہی ساتھ میاں نواز شریف صاحب کی جماعت کو ایک اور بھی ترہ امتیاز حاصل ہے کہ انہوں نے پارلیمنٹ سے ایک ایسا قانون پاس کرایا اجلت میں کہ جس کے تحت اسلام آباد کے اندر جلسہ کرنا غیر قانونی ہوگا بغیر اجازت کے. جی ایسا ہی ہے. ہاتھوں سے لگائی گئی گریں دانتوں سے کھولنی پڑتی ہیں. یہ جمہوری جماعتوں کا رویہ ہوگا فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے. ایک رویہ یہ ہے, اور دوسرا رویہ, اور پھر ساتھ میں اس پر بھی آتا ہوں, میں اس پر بھی آؤں گا. پھر آپ یہ اعزاز بھی میاں نواز شریف صاحب کو حاصل ہے کہ ان کی دختر جو وزیر اعلیٰ ہے پنجاب کی, حد تک عزت کا قانون انہوں نے وہاں پر پاس کیا جس کے اوپر تمام صحافتی تنظیمیں, تمام سول سوسائٹی سراپا احتجاج کہ جناب یہ آپ کیا کر رہے ہیں. پی کا قانون انہوں نے پاس کیا. عمران خان کو جب ہم اپوزیشن میں تھے, میں ان کے ساتھ تھا, پیپلز پارٹی میں تھا, جلسوں میں کھڑے ہو کر ہم للکارتے تھے کہ فیشسٹ ہیں. یہ حرکتیں جو آج آپ کر رہے ہیں یہ کیا کہلائیں گی؟ عمران خان صاحب کی اپنی جو سیاست ہے, ہائیبریڈ نظام کا دروازہ انہوں نے کھولا, لیکن اس ہائیبریڈ نظام کو اپنی جگہ پر اس پورے نظام کے اندر بٹھانے کے ذمہ دار آپ ہیں. مجھے بتائیے نا, ہائیبریڈ نظام عمران خان صاحب کے دور میں تھا, آج اس کو ہم ہائیبریڈ پلس نہ کہیں تو کیا کہیں؟ بالکل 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 بالکل. اور گفتگو ان کی سنیں صبح شام جمہوریت کے لیکچر, اور یہ ان کا حال ہے. اور آپ بات کر رہی تھی کیمروں کی کہ وہاں پر ایویڈنس موجود ہے. اسپیکر صاحب, یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. آپ نے بالکل ٹھیک سوال کیا کہ اسپیکر رات کو کیوں وہاں پر نہیں پہنچے. فوری طور وہ کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہیں. اور کیمروں کی جہاں تک بات ہے, کچھ نہیں نکلے گا. میں ان لوگوں میں شامل تھا ڈاکٹر مصدق ملک صاحب کے ساتھ, ان کے کولیگ, کہ جن کے ساتھ مل کر ہم نے کیمرے پکڑے, اور وہی ہماری جماعتوں کے قائدین جو فرنٹ روز پر بیٹھتے ہیں. ایک میٹنگ نہیں ہوئی تحقیقاتی کمیٹی کی, ایک میٹنگ نہیں ہوئی, اور انہوں نے اف تک نہیں کی. جن کے الیکشن کے اندر ہم نے کیمرے پکڑے, ٹھیک بات, ان صاحب نے کبھی گفتگو کرنا گوارا ہی نہیں سمجھا. ہر کوئی اس ملک کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات اچھے رکھنا چاہتا ہے, ڈیل کرنا چاہتا ہے. آپ جواب دینا چاہیں گے کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ کا جواب بنتا ہے. جو پوائنٹس اٹھائے اس میں کوئی بھی انفیئر بات نہیں ہے. دیکھیے اسما صاحب, میں سینٹر صاحب کے پاس بھی جاتی ہوں. جی نہیں دیکھیے اسما صاحبہ, بات یہ چلیں, یہ تو اب مصطفیٰ صاحب کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے. مجھے چلیں اچھی بات ہے کہ انہوں نے کم از کم عمران خان کو فاشسٹ ہونے یاد کیا, مگر بات یہ ہے کہ جہاں تک پارلیمنٹ کا انہوں نے حملے کی بات کی, اس کے اوپر میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا معاملہ. No one is condemning it. آپ اس کا کمپیریزن کر لیجئے اسد کیسر صاحب کے رویے کا بطور اسپیکر.
وہ تو ایک وزیر بن کے عمران خان کے وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. نہیں ضروری نہیں کہ جو انہوں نے غلط کیا وہ آپ غلط نہیں. میں نے آپ سے کہا ہے, دیکھیے یا تو میں نے کہا ہو کہ اس وجہ سے ہم نے کیا کیونکہ آپ نے کیا. آج ہماری جماعت سمیت صرف اسپیکر نہیں, جماعت سمیت سب نے کہا کہ پارلیمنٹ کے اندر سے کسی کو گرفتار نہیں ہونا چاہیے. پولیس بھی اگر آج ایک موقف دے رہی ہے تو اس کو بھی اسپیکر صاحب انٹرنلی انویسٹیگیٹ سیپریٹلی کر رہے ہیں. اور آج بھی دیکھیے دس تھنگ اسٹل نیڈس ٹو بی اسٹیبلشڈ کہ کیا پارلیمنٹ کے اندر سے گرفتاری ہوئی ہے یا نہیں ہوئی, اور نہیں ہونی چاہیے. اس کو کوئی بھی, میں آپ کو کیٹیگوریکلی یہ بات انڈورس نہیں کر سکتا, مگر اب اس کا تدارک کیسے کریں گے, یہ تو اصل سوال تو یہ ہے. یہ تو دیکھیے مصطفیٰ صاحب کا ایک اپنا, اور نیچرلی وہ اپنے تجربے اور انہوں نے ایگزامپل سائٹ کی اس کی بنیاد پہ بات کر رہے ہیں, مگر آئی نو دس فار اے فیکٹ اسپیکر صاحب پوری کی اس کی تحقیق کیمروں سمیت انٹرنل جو سیکیورٹی عملہ ہے سارجنٹس کے سمیت وہ اس کے اوپر کریں گے, اور اس کے اوپر آپ کے سامنے اگلے دنوں میں لوگوں نے گرفتاریاں کی جن کے آرڈرز کے دیکھیے وہ تو آئے جو سفید جی اس کے اندر آئی تھنک آئی ایم شیور وہ پولیس کو بھی طلب کریں گے, اس کے اندر وہ اپنی جو انٹرنل سیکیورٹی پارلیمان کی ہوتی ہے جو سارجنٹس ہوتے ہیں ان سے بھی کریں گے, کیمرہ کی فوٹیجز بھی سارے گیٹس کی دیکھی جائے گی, اور اس کے بعد ایک طریقہ تعین کیا جائے گا. مگر دیکھیے ساتھ ہی ساتھ میں پھر سے دہراؤں گا کہ ابھی آپ اگر آئین کے اوپر بات کریں گے تو آج پی ٹی آئی, آج ہماری اسپیکر صاحب نے تو ان کو یہ موقع دیا تھا کہ آپ یہ سوال اٹھانا چاہتے ہیں آپ اٹھائیے, اور انہوں نے اس کے اوپر کیٹیگوریکلی یہ بات کی جو میں نے بیان کی. مگر معذرت کے ساتھ جی پی ٹی آئی آئین کی علمبرداری اور ان چیزوں پہ بات کرتی ہوئی مطلب کہ ایک مذاق ہے آئین کا. علی امین گنڈاپور صاحب آج بھی وہی فیس ہیں, دیکھیے یا تو آج وہ فیس بدل لیا ہو, علی امین گنڈاپور صاحب آج وہی رویہ رکھ رہے ہیں, وہی غیر آئینی باتیں کر رہے ہیں جس کو عمران خان صاحب انڈورس کر رہے ہیں. اور دوسری بات ایک اور میں ضرور یہاں پہ کہنا چاہوں گا, یا تو ہونا کہ جس طرح یہ جلسے کے سٹیج میں اس طرح شام کو بھی ہوتے ہیں, ایسا بھی نہیں ہے. اسد کیسر صاحب یہ لوگ جس طرح شاموں کو پاؤں پڑتے ہیں, ان کی اپنی جماعت کے لوگ یہ باتیں آپ کو آ کے بتاتے ہیں. نہیں مگر اس کے باوجود وہ تو چلے بیک ڈور ہے نا جو کچھ بھی ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, میں سینٹر صاحب آپ نے ریاکشن کی بات کی کہ ریاکشن, اور ظاہری بات ہے کوئی اس کی حمایت نہیں کر سکتا. مجھے ایک واقعہ یاد آیا ریاکشن سے. مریم نواز مسلم پی ڈی ایم کا جلسہ تھا کراچی میں, مریم نواز صاحبہ کے کمرے کے اندر رینجرز کے اہلکار دروازہ توڑ کے اندر گھس گئے. بالکل جو ایک سینکٹیٹی آف میٹریمونی تھی وہ بہت نامناسب بات تھی. اس کے بعد ایک پریس ریلیز آئی غالباً, اور اس کے اندر کہا گیا کہ جی کچھ جذباتی افسران تھے وہ, کیونکہ جناح صاحب کے مزار کے اوپر نعرہ لگایا گیا تھا کیپٹن صفدر صاحب کی جانب سے, تو وہ جذبات میں آ گیا, تو ریاکشن میں وہ یہ ہو گیا. یہ جذبات کے اندر آ کے جو ریاکشنز ہیں, ہم بلال بھائی ہم سارے ایک دفعہ ریسیونگ اینڈ پہ رہ چکے ہیں. بالکل بالکل بالکل. یہ تاریخ کا پہیہ, یہ گھومنا ہوتا ہے. صدا اقتدار کسی کا نہیں ہے, اسی ذات کا ہے. اور جب گھومے گا, اور جب آپ کے لوگ اجازت لینے کے لیے جائیں گے اسلام آباد کے ڈپٹی کمشنر کے پاس کہ جناب ہم نے احتجاج کرنا ہے, حکومت ہم سے زیادتی کر رہی ہے, تو یہ آپ ہی کا بنایا ہوا قانون آپ کے آڑے آ جائے گا. بالکل اسلام آباد کے اندر, اور یہ آئین کی بھی جس طرح کی قانون سازی ہوئی ہے. لیکن میں اور علی امین صاحب نے جو کہا, انہوں نے آبجیکشنبل باتیں کی. بالکل کوئی بھی انڈورس نہیں کر سکتا, کوئی انڈورس نہیں کر سکتا. اور اگر آپ صرف تھوڑا سا وقت دیتے, یہ ہمارے جو جذباتی ریاکشن جو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ پارلیمنٹ میں بھی گھس گئے, تھوڑا سا وقت دیتے, اسی میڈیا نے چیر پھاڑ کر دینی تھی. ماحول بن گیا تھا, ان کی جماعت معذرت کر رہی تھی. بیرسٹر گوہر صاحب نے پریس کانفرنس کے اندر معذرت کی, فلور آف دا ہاؤس پہ معذرت کی. ایسا ہی ہے, کوئی اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ درست بات. تو ماحول بن گیا تھا, چیر پھاڑ ان کی ویسے ہی ہو جانی تھی. پارلیمنٹ کی تقدیس کی بات کر رہے ہیں سینٹر صاحب. ہم نے اسی پارلیمنٹ کے اندر دیکھا کہ کرنل لیاقت نام کے آدمی جو تھے وہ لیجسلیشن کرتے تھے, وہ وہاں پہ بیٹھتے تھے, وہ کنٹرول کرتے تھے ایم این ایز کو. یہ عمران خان صاحب کے دور کی بات ہے. ہم نے دیکھا کہ بزنجو صاحب کو جس طرح سے ہرایا گیا, 65 لوگ کھڑے ہوئے, 15 اس میں سے غائب ہو گئے. ہم نے کیمرے پکڑتے ہوئے دیکھا اسی پارلیمنٹ. آپ کس پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں سر؟ آپ کی جماعت آج بھی, خان صاحب جو ہے وہ کہتے ہیں میں بیک ڈور رابطے میں ہوں, اسٹیبلشمنٹ سے بات کل تک کرنے کو تیار تھے, آج انہوں نے منع کر. دیکھیں جی, میں تو بڑی سمپل بات کرتا ہوں کہ اگر میری پی ٹی آئی کی حکومت میں پارلیمنٹ پہ اس طرح حملہ ہوا ہو, اور اگر اس طرح اجازت دی ہو ہماری حکومت نے, تو پھر میں تو حکومت کی طرف سے آپ کے سامنے معذرت کروں گا اور کرتا ہوں. لیکن یہ کہہ دینا کہ آپ نے کیا یا الزام لگانا اور پھر اس سے بھی پیچھے چلے جانا, اور پھر آپ اور 10 سال پیچھے چلے جانا کہ آپ نے یہ کہا تھا اس لیے یہ ہو رہا ہے, یہ ڈائیورژن ٹیکٹک ہے. بڑا سمپل سچویشن ہے. یہ اگر آپ آئین کو رکھنا چاہتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ آئین ہے پاکستان میں, قانون ہے پاکستان میں,
तो फिर इसको हमें होल सोल कंडेम करना पड़ेगा। और आपने वो अंग्रेजी का मुहावरा सुना होगा कि व्हाट हैपेंस कम्स बैक टू यू। आप जो करेंगे आपके साथ होगा फिर दोबारा। मुझे तो अफसोस ये है और हैरत ये है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज बैठी हैं इस वक्त हुकूमत में, ये अपनी एक जमहूरियत की बात करते हैं। इन्होंने शायद कुछ पीपल्स पार्टी का एग्जांपल अगर आप ले लें तो इन्होंने वाकई ही इस किस्म का माहौल देखा है और बर्दाश्त किया है और डिक्टेटरशिप के खिलाफ खड़े हुए हैं। इनकी हुकूमत में, इनकी कोalition हुकूमत में, इनकी बैठे हुए हैं मिनिस्टर्स और काबीना में, इनके होते हुए ये होना और फिर वो उसको एक्सेप्ट करना और उसको जस्टिफाई करना और ये कहना कि जी एक स्पीच कर दी थी और आपने ये किया था, आपने गलतियां की थी इसलिए ये हुआ, ये हैरानगी होती है मुझे। मगर सेंटर साहब, गुज़िश्ता से पेवस्ता है ना सर, हम गुज़िश्ता को कैसे भूल के आगे बढ़ सकते हैं? दूसरा, आप नहीं समझते, अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं अगर आप आइन को नहीं मानते तो मैं भी आइन को नहीं मानता। वो तालिबान की वो उन्होंने जो वहाँ पे निरेशन पेश की है और किस तरह का उन्होंने खाका पेश किया है, डू यू थिंक कि ये जाहिर था, ये डेंजरस नहीं है जो उन्होंने बतौर एक फेडरेटिंग यूनिट के सरबराह के तौर पर उन्होंने जो बात की है? जो भी उन्होंने कहा या नहीं कहा उसको ठीक है, आप उस पर तनकीद करें, जो गलत बात है उसको गलत कहें और अपनी राय दें, उसमें कोई कदगन नहीं। और कोई हो सकता है आपकी बात मानी जाए और मेरे ख्याल में मेजॉरिटी यही कह रही है, तो इसका मतलब है कि वो उन्होंने गलती की होगी। लेकिन ये कह देना कि उसकी वजह से हम इस तरह अटैक कर लेते हैं और हम गिरफ्तार कर लेते हैं और हम अरकान असेंबली जो कानून पास करते हैं लोगों की हिफाजत के लिए, उनको हम पकड़ सकते हैं, तो फिर तो अगर पार्लियामेंट नहीं, अगर आइन नहीं, तो फिर वाकई ही मेरा ख्याल है मैं भी फिर कहूंगा कि आप फिर अगर ला कानूनियत है तो फिर मेरा कानून भी उतना ही ये बात वैलिड है। कियानी साहब आप जवाब दे दे, फिर मैं ब्रेक पे जाऊं। ये बात नहीं, देखिए मुख्तसर बात है, मैंने आपको बता दिया जो गिरफ्तारियां वो तो पथराव और पुलिस वायलेशंस की, जहां तक वो वजह बनी है। जहाँ तक बात है पार्लियामेंट के अंदर, मैंने आपको कैटेगोरिकली कहा है, ना हमारी जमात ना हुकूमत ही स्पीकर साहब इसको कंडोन करें कि पार्लियामेंट के अंदर, और इसके ऊपर मैंने आपके सामने कैटेगोरिकली स्टेट किया है, पुलिस का एक मौक़िफ़ है, स्पीकर साहब पार्लियामेंट की तरफ से सेपरेट इन्वेस्टिगेशन करें। मगर ज़रा एक मुवाजना ज़रूर कर लें, क्योंकि अली ज़फ़र साहब ने बिल्कुल सही फरमाया कि इन चीज़ों को इन आइसोलेशन नहीं, ये व्हाट गोज़ अराउंड कम्स अराउंड वाली बात की। तो आज ये और असद कैसर साहब दोनों कंडेम कर दें दो चीज़ें। जब 2014 के अंदर PTI ने पार्लियामेंट पे हमला किया था, कह दीजिए कि वो गलत किया था हमारी जमात ने। और दूसरा, जब असद कैसर साहब की वॉच, अंडर हिज वॉच, सलाउद्दीन अयूबी साहब को पार्लियामेंट लॉजेस से पुलिस ने जाके घसीट के उनकी पगड़ी उतार के फेंका था, यार कंडेम करें। हम तो कह रहे हैं कि अगर पार्लियामेंट के अंदर से गिरफ्तारी हुई तो गलत है, ये आए और कंडेम करें कि असद कैसर ने गलत किया था और असद कैसर भी आके इस चीज को कंडेम करें। बिल्कुल जायज बात, बिल्कुल सही बात की है बिलाल भाई। फिर सारी चीजों को देखना पड़ेगा ना, फिर ये आइसोलेशन में तो कुछ भी नहीं होगा। और अस्मा बहन, हम फ्रैंकली बेबस हैं सारे। मई 9 को जो हुआ वो गलत था, हमने कंडेम किया, एक रेड लाइन क्रॉस हुई। आज पार्लियामेंट की भी रेड लाइन क्रॉस हुई है। ऐसे ही बिल्कुल हम ये तवक्को करते हैं कि ये इदारे जिनको हम कदर की निगाह से देखते हैं कि वो उस इदारे को जिसके बतन से आइन पैदा हुआ कि वो उसको भी कदर की निगाह से देखेंगे। ये नकाब पोश लोगों का अंदर घुस जाना, पार्लियामेंट के हॉल में रात को दाखिल होकर अरकान को गिरफ्तार कर लेना, इससे पहले रात के पिछले पहर दाखिल होकर पार्लियामेंट के हॉल के अंदर कैमरे लगा देना, ये क्या हरकतें? ये आपका अपना इदारा है, ये आपकी अपनी पार्लियामान है। दुरुस्त बात है। मैं एक छोटी सी ब्रेक लेती हूँ। ब्रेक के बाद वो जो फैशन ये हैं उसको हमें, किसी के भी हों, PTI के हों या PMLN के हों, उसको हमें ज़रूर कंडोन करना चाहिए, उसको हमें उसकी कंडमनेशन करनी चाहिए। क्योंकि जो लबो लहजा इस्तेमाल किया गया है कि सहाफ़ियों के लिए ख़ास करके ये थ्रेटनिंग टोन थी कि आप सहाफ़ी जो है वो आज़ादाना तरीके से काम नहीं कर सकेंगे। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहेगी, जिस तरह चाहेगी उस तरह से सहाफ़त को अमल करना है और सियासत को भी, तो इस पे हम ज़रूर बात करेंगे। सारे रस्ते इमरान खान साहब ने कहा है कि बंद कर दिए, अब किसी से बात नहीं होगी, नो इस्टेब्लिशमेंट, और सियासी जमातों से तो वो पहले बात नहीं करना चाहते थे। हम कहाँ जाएंगे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। सेंटर साहब, अब असल सवाल ये है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैंने तो अब दरवाजे बंद कर दिए हैं। पहले वो कहते थे मैंने सियासतदानों से बात नहीं करनी, सिर्फ मैंने इस्टेब्लिशमेंट से बात करनी है। अब वो कहते हैं मैंने इस्टेब्लिशमेंट से भी बात नहीं करनी। तो हम किधर जा रहे हैं सर? फिर किससे बात वो करेंगे और वो क्यों बात नहीं करना चाहते? देखिए जी, उन्होंने हमेशा कहा है, मुझे कम से कम बड़ा क्लियरली कहा है बार बार कि हम आइन के अंदर रहते हुए कानून के मुताबिक अपना हर हक इस्तेमाल करेंगे प्रोटेस्ट का। ये उन्होंने बार बार मुझे कहा है। लेकिन उसके साथ हमने उनकी हदायत के मुताबिक पीटीआई ने हर सूरत हाल में अपना बर्दाश्त दिखाया और पूरी तरह बर्दाश्त दिखाया। लेकिन मसला ये हुआ है कि जो हुकूमत है और जिनके पास ताकत है, वो इस बर्दाश्त को समझते रहे हैं कि ये बुज़दिली है, और वो कंफ्यूज कर गए हैं ताकत के इस्तेमाल को और बहादुरी को। आपके पास ताकत हो, इख्तियार हो, आप तशद्दुद कर सकते हैं, तो आप समझने लगे अगर मैं बहादुर हूं तो ये गलत फहमी है। अब पोजीशन ये हुई है कि हम एक जो सब्र का पैमाना है वो बिल्कुल लबरेज हो चुका है। अब इतना कुछ हो रहा है कि इमरान खान साहब ने आज कहा है कि अब जो डायलॉग के चांसेस भी थे, नेगोशिएशन की कोई कोशिश भी थी या ख्वाहिश थी या पॉसिबिलिटी थी या मुमकिन वो हो सकता था, उन्होंने कहा कि वो भी अब बंद कर दो। अब सिर्फ और सिर्फ लोग अगर अपने हकूक के लिए उठते हैं तो वो एक ऑप्शन रह गई है कि लोगों की आवाज़ सुन के अकल आ जाए सबको, और ये जो बहादुर बने हुए हैं हुकूमत में बैठे हुए, सोचते हैं कि हमें क्योंकि हमारे पास ताकत है तो हम हर चीज़ को चला लेंगे। वो जो समझ रहे हैं कि लोग भेड़ बकरियां हैं और वो उनके ऊपर जिस किस्म का भी राज कर लें, ये अब जो है इसको तोड़ने का वक्त आ गया है, इस माहौल को। ये इनका मौक़िफ़ है। तो इसका मतलब ये कि हम ये समझ लें कि अगले 2 हफ्तों में वाकई अली अमीन गंडापुर साहब आएंगे और इमरान खान साहब को जेल से रिहा करके ले जाएंगे। ये अब इस तरह तो नहीं कि बेसिकली अब आप देखेंगी, और मेरा ख्याल है कौम इसके लिए तैयार है कि अब कौम खुद ही उठेगी और कौम खुद ही अपने हकूक लेगी। सिर्फ इसमें मसला एक होता है, जब कौम खुद उठ जाए और कौम अपना जो है रास्ता खुद ही इख्तियार करे, तो फिर पार्लियामेंट, जुडिशरी, अदालतें, इंस्टीट्यूशंस वो फिर रेलिवेंट नहीं रहती। वो फिर खुद ही अपना रास्ता निकालते हैं और उसको रेवोल्यूशन कहते हैं। अब वो रेवोल्यूशन के हम बिल्कुल ब्रिंक पे आ गए, बिल्कुल एक किनारे पे आ गए हैं, जहाँ के ये अगर आप लोगों की आवाज दबाते रहेंगे, लोगों को FIRs करते रहेंगे, जेल में डालते रहेंगे, उनका जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ स्पीच है, राइट टू प्रोटेस्ट है, ये सारी आज़ादियाँ ख़त्म कर देंगे, तो फिर यही होगा। ये रेवोल्यूशन है या अनार्की जिसकी बात अभी सेंटर साहब कर रहे हैं? वो कह रहे हैं इनकलाब आएगा। आपको इनकलाब लग रहा है या इंतशार लग रहा है? इंतशार, इसलिए कि हमारे जो एक नॉर्मल, हम अगर माजी में देखें कि जो जिन ममालिक के अंदर ये इनकलाब वाला मामला हुआ है, वहाँ की सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ थी। हम यहाँ पर एक कौम नहीं है, हम मुख्तलिफ अपने सूबाइयत लसानियत में बटे हुए हैं, हम फ़िरक़ों में बटे हुए हैं, मजहबी हवाले से देखें तो हम एक कौम तो है नहीं, और एक डाइवर्स कल्चर है जिसमें बलूचिस्तान के लोगों की एक मुख्तलिफ नौइयत की ग्रीवेंसेस हैं। खैबर पख्तूनख्वा में आपको एक मुख्तलिफ नौइयत की ग्रीवेंसेस नज़र आ रही हैं, और बाकी मानदा जो पाकिस्तान है उसमें जो ग्रीवेंसेस की नौइयत है वो मुख्तलिफ नौइयत की है। तो इंतशार की तरफ मुझे बढ़ते हुए ज़्यादा मामला नज़र आ रहा है। आज की दुनिया में हमारे सामने कई, खुदा ना करे कि ये कभी मामलात हों, खुदा ना करे कि कभी ये मामलात हों, हमारे सामने एग्जाम्पल्स मौजूद हैं कि मुल्क टूटे नहीं,
لیکن امپلوژن کا شکار ہو گئے. وہ ملک ابھی بھی جغرافیائی طور پہ اسی طرح قائم ہے لیکن امپلوژن کا شکار ہو گئے. ابھی آج سے چند روز قبل مینگل صاحب نے قومی اسمبلی سے استعفیٰ دے دیا. ایک تو سیاسی نظام ویسے ہی میننگ لیس ہو چکا ہے اور ہم بھائی لوگوں کو اکثر جہاں موقع ملے یہ بات ضرور کہتے تھے, سمجھانے کی کوشش کرتے تھے کہ جی پولیٹیکل پروسیس کو میننگ لیس مت کریں, لوگوں کی اس پروسیس کے ساتھ امیدیں جڑی رہنے دیں. جب آپ اس پروسیس کو میننگ لیس کریں گے تو پھر ہم لوگوں کے ہاتھ, ہم سے آپ بیٹھ کر ایک نظام کا اہم حصہ ہیں, ایک ملک کا اہم حصہ ہے, ہم آپس میں گفت و شنید کر سکتے ہیں, لیکن پھر جب گفتگو ہمارے سے نکل جائے گی تو پھر وہ ایسے ایلیمنٹس کے پاس چلی جائے گی بالکل سے جو ہجوم کے پاس چلی جائے گی. ایک صورت وہ ہے, ایک صورت یہ ہے کہ خان صاحب نے کہا میں نے سیاسی لوگوں سے بات ہی نہیں کرنی. یہاں میرا اعتراض ہے ان سے بہت احترام کے, صرف آپ کا نہیں بہت سے لوگوں کا اعتراض ہے, اور سیاستدانوں سے بات ہی نہیں کرنا. دیکھیں آج تحریک انصاف ان تمام تر چیزوں کے باوجود تنہائی کا شکار ہے, اور تنہائی کا شکار اس وجہ سے کہ ایک ان کی سیاست کے اندر اتنا بڑا تضاد ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ایک سازش کے ذریعے ہمیں نکالا گیا. چلیں ٹھیک, آپ کہتے ہیں کہ جنہوں نے سازش کی انہوں نے ہم سے الیکشن بھی چھین لیا, وہی ہمارے خلاف انتقامی کارروائیاں بھی کرتے ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے بات بھی انہی سے کرنی ہے. یہ ایک تضاد ہے. آپ پولیٹیکل میچورٹی دکھائیں. آج اس ملک میں بہت کم سیاسی جماعتیں ہیں, سیاسی قوتیں ہیں جو آپ کے ساتھ چلنے پہ تیار ہیں. اپوزیشن کو آپ ایک پیج پہ اکٹھا نہیں کر پا رہے. کیسے اپوزیشن ایک پیج پہ اکٹھا ہو؟ آپ کہتے ہیں کہ جی کہ میں نے تو بات ہی صرف اسٹیبلشمنٹ سے کرنی ہے. تو جن لوگوں کو آپ کہتے ہیں کہ آ کر آپ کے ساتھ بیٹھیں, تو کیا آپ انہیں لیوریج کے طور پہ استعمال کرنے کے لیے اپنے ساتھ لا رہے ہیں؟ پھر ان کے ذہن میں فوراً شکوک و شبہات کریٹ ہو جائیں گے, اور ہیں. تو یہ تضاد جب تک تحریک انصاف عمران خان صاحب نہیں دور کریں گے, باقی پولیٹیکل فورسز کو وہ ملک کے اندر جینوئن سٹیک ہولڈر نہیں سمجھیں گے. وہ سمجھتے ہیں کہ باقی تمام جماعتیں وہ سٹیک ہولڈر ہی نہیں ہیں. لیکن پولیٹیکل سسٹم کہاں ہے؟ مطلب آپ دیکھیں پرائم منسٹر بہت اچھا کام کر رہے ہیں, بہت محنت کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, مگر ایک ٹیکنوکریٹک پرائم منسٹر کے طور پہ کام کر رہے ہیں. پولیٹیکل پرائم منسٹر کے طور پہ تو ان کا معذرت کے ساتھ مجھے کوئی کردار نظر نہیں آتا. کیا نہیں صاحب, ان کو ہونا چاہیے تھا پارلیمنٹ میں آج بھی, ان کو کل بھی بات, ان کو فوری طور پر رد عمل دینا چاہیے. جی عاصمہ صاحبہ, دیکھیے بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر کا کام یہ نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کے ہر رونے دھونے کے اوپر ریاکٹ کریں. پولیٹیکلی دیکھیے ایک کولیشن گورنمنٹ اگر چل رہی ہے تو ایک پولیٹیکل پروسیس کے تحت ہی چل رہی ہے. لیڈر آف دی ہاؤس تو ہے نا, ٹھیک ہے, وہ آتے بھی ہیں, دیگر کمز فیئرلی ریگولرلی, ساری مصروفیات کے باوجود ہی کمز دیر. مگر دیکھیے بنیادی طور پہ ابھی سٹیٹس, مگر میں مصطفیٰ بھائی کی بات کو آگے لے کے چلوں, بنیادی طور پہ سٹیٹس ابھی یہ ہے کہ پرسوں رات علی امین گنڈا پور صاحب نے ایس سی ایم کے پی اینڈ عمران خان کا وہاں پہ نمائندہ کھڑے ہوتے ہوئے انہوں نے گالی دی آئین کو, انہوں نے گالی دی فوج کو, انہوں نے گالی دی سیاستدان کو, اور انہوں نے گالی دی صحافی کو, انہوں نے گالی دی سب کو. انہوں نے کہا جی آپ سب بھاڑ میں جائیں. اس نے کہا جی آ کے ہم خان کو رہا کر دیں گے بائی ہک اور بائی کروک. اور عمران خان صاحب نے ان ساری چیزوں کو انڈورس کیا. انہوں نے کہا جو علی امین گنڈا پور نے کہا وہ بالکل ٹھیک ہے, اور جو اس سے اختلاف کرتا ہے وہ میری جماعت چھوڑ دے. دس از دا مینٹیلٹی, دس از دا اسٹیٹس. عمران خان صاحب کسی دن اسی وجہ سے کسی دن گلے پکڑتے ہیں, کسی دن پاؤں پڑ جاتے ہیں. پاؤں پڑتا ہے مجبوری میں, کسی بھی ریکنسیلیٹری تھاٹ کی وجہ سے نہیں. سیاسی جماعتوں کے ساتھ تو بات چیت کرنا وہ کبھی بھی جانے ہی نہیں. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بھی وہ صرف تب بات کرتے ہیں جب ان کو لگتا ہے کہ مجھے کوئی باہر کا رستہ مل جائے گا. مگر دیکھیے پھر اس کے بعد آپ وزیر اعلیٰ کہاں رہے, وہ کہاں تھے, وہ کس کے مہمان تھے, وہ یہ بھی تو کبھی نہیں. جی نہیں دیکھیے وہ کہاں تھے, آپ کو کوئی معلومات ہے؟ نہیں, مگر آپ کی بات صحیح ہے, میں تو آپ سے آلریڈی کہہ چکا ہوں. یہ علی امین گنڈا پور صاحب, یہ سارے یہ جتنی بڑی بھڑکے مارتے ہیں اتنے ہی شام کو یہ پاؤں پڑنے کو تیار ہوتے ہیں. یہ روزانہ آپس میں, اور عمران خان صاحب نے بھی دیکھیے خود کہا کہ میں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کے 3-4 بندے منتخب کیے ہیں, یا ان کو انہوں نے کہا کہ وہ اعظم سواتی اسی لیے. اور آپ کے سامنے وہ سفر بھی ہے کہ نیوٹرل تو جانور ہوتے ہیں, پھر اب آپ نیوٹرل ہو جائیں, پھر اب آپ مذاکرات کے لیے کوئی نمائندہ مقرر کر دیں. تو ان کا مائنڈ سیٹ وہی ہے, اپروچ اور سوچ وہی ہے جو علی امین گنڈا پور نے پرسوں کی. کبھی کبھی مصلحت کے تحت وہ کہتے ہیں کہ چلیں یار میں کسی طرح اسٹیبلشمنٹ سے بات کر لوں, مجھے کہیں کوئی شاید رہائی مل جائے, مجھے کوئی این او سی مل جائے, مجھے کوئی کیسز سے میری یہ رہائی مل جائے. ادروائز ہی ہیز ناٹ مووڈ این انچ. ہاں میں مصطفیٰ بھائی کی اس بات سے ضرور اتفاق کرتا ہوں کہ دیکھیے ایک سیاسی نظام کے اندر ٹرسٹ رکھنا, لوگوں کا اعتماد رکھنا کہ اس ملک کے گمبھیر مسائل کا حل ایک پولیٹیکل پروسیس کے تحت ہو سکتا ہے, یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے. اختر مینگل صاحب کا اسمبلی چھوڑنا بالکل بھی اچھی ڈیولپمنٹ نہیں ہے. بے شک وہ اپوزیشن میں ہیں, مگر وہ ایک وائس ہیں بلوچستان کی, اور ایک نیشنلسٹ پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ بڑی مشکل سے پولیٹیکل پروسیس میں واپس آئے تھے, وہ پہاڑوں کی سیاست نہیں کرتے ہیں. تو دیکھیے میں بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ
اب ہم سب کو مل ملا کے اس چیز کو ایک پولیٹیکل سسٹم کو ضرور ہمیں اسٹرینتھن کرنا ہوگا. اچھا مگر کیسے سینٹر صاحب اب آپ دروازے بند ہو گئے, اب آپ کو وے فارورڈ کیا لگ رہا ہے, کیا ہوگا, کیا مطلب بات نہیں کریں گے سیاسی لوگوں سے, پھر کیسے آگے بات بڑھے گی سر؟ دیکھیں میری نظر میں کبھی بھی آپ کو نا امید نہیں ہونا چاہیے. کبھی بھی ایک کرائسس ہوتا ہے, کرائسس کا اپنا اپنا ریئیکشن ہوتا ہے, اپنی اس کی ایک رد عمل پہ بنایا جاتا ہے, لیکن الٹیمیٹلی فیصلہ جو ہونا ہے پاکستان کے حق میں ہونا ہے, انشاءاللہ پاکستان کی سالمیت کے لیے ہونا ہے. اور مجھے یقین ہے کہ ایک وقت آئے گا جب ہم کچھ نہ کچھ راستہ نکالیں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب الیکشن یہ حکومت نہیں کرا رہی تھی اور یہ حکومت جو ہے وہ انسسٹ کر رہی تھی کہ ہم آئین کی خلاف ورزی کریں گے, 90 دن میں الیکشن نہیں کرائیں گے, اور سپریم کورٹ کے بار بار کہہ رہا تھا کہ آئین بڑا کلیئر ہے, واضح ہے, آپ آئین کے مطابق 90 دن میں الیکشن کرائیں. لیکن حکومت کی طرف سے صرف ایک objection آ رہی تھی کہ جناب یہ جج صاحبان کو تبدیل کریں, اور جج صاحبان کے خلاف باقاعدہ طور پہ ایک سوشل میڈیا پہ بھی اور سڑکوں پہ بھی کیمپین چلائی جا رہی تھی, احتجاج بھی ہوئے. اس وقت سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ آپ بیٹھیں اور کوشش کریں کہ کسی نہ کوئی حل ڈھونڈیں اور ایک تاریخ سیٹل کر لیں تاکہ الیکشن ہم کر سکیں. تو اس وقت بھی ہم بیٹھے تھے اور ایک اچھا ایک رستہ کوآپریشن کا مل رہا تھا, اور ہو سکتا تھا کہ ہم الٹیمیٹلی ایک نتیجے تک بھی پہنچ جائیں, لیکن بہرحال وہ نہیں پہنچے تھے. پھر سینٹر صاحب ادب کے ساتھ پھر وہ ڈیڈ لاک کہاں سے آیا تھا؟ عمران خان صاحب نے ویٹو کر دیا. عمران خان صاحب نے ویٹو کر دیا تھا سر ہمیشہ کی طرح. نہیں, وہ ایسی بات نہیں ہے. وہ بات یہ ہے کہ یہاں سے ایک ڈیمانڈ آئی تھی کہ بہرحال میں اس میں جانا نہیں چاہتا کہ ایک سیکریٹ ہے, لیکن میرا موقف یہ ہے کہ یہاں سے ڈیمانڈ آئی تھی کہ وہ کوئی خاص کسی کی ریٹائرمنٹ ایج کے ساتھ الیکشنز ہوں گے. تو وہ کچھ ایسی باتیں ہوئیں جہاں ایک طرح سے دونوں پارٹیز میں اختلافات آ گئے اور وہ جو امید تھی وہ ختم ہو گئی. تو آپ ایک سائڈ کو بلیم نہیں کر سکتے. جب آپ کی نیگوسیشن ختم ہوتی ہے تو بڑا آسان ہے یہ کہہ دینا. جو آن دا ریکارڈ چیز تھی, میں معذرت کے ساتھ آپ بالکل درست کہہ رہے ہوں گے, لیکن جو آن دا ریکارڈ چیز تھی جو مختلف پارٹیوں نے اس وقت کہی, جو بات چیت ہو گئی, وہ یہ تھی کہ خان صاحب نے کہا کہ پہلے اسمبلی توڑیں اس کے بعد بات کریں گے, جبکہ 30 جون کو اسمبلی کو ختم کیا جانا تھا اور الیکشن کی طرف جانا تھا. یہ بات تو میرے خیال ہے روز روشن کی طرح ہے. مگر چلے ہم اس کو آگے اس کے اوپر جاتے ہیں کہ سوال اب یہ ہے سر کہ علی امین گنڈاپور صاحب کل مہمان تھے, ان کو مہمان گیا, سرکاری تھے یا غیر سرکاری تھے, جو بھی تھا, یہ کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے. آپ ابھی بھی سپریم کورٹ کا رستہ بتا رہے ہیں, پارلیمان کا رستہ نہیں بتا رہے سر. تو کیا پارلیمنٹ کا دروازہ بالکل آپ نے بند کر دیا؟ نہیں, میں پارلیمنٹ کا ہی رستہ بتا رہا ہوں آپ کو. میں وہی بتا رہا ہوں کہ وہ امید یہی ہے مجھے کہ میں اگزامپل آپ کو اس لیے دے رہا تھا, آپ نے پھر مختلف سوال پوچھ لیا, لیکن میں آپ کو اگزامپل یہ دے رہا تھا کہ ایک بار کوشش ہوئی تھی اور کافی حد تک وہ کوشش کامیاب تھی. تو امید رکھنی چاہیے کہ الٹیمیٹلی سیاسی ہی اس کا کوئی حل نکلے گا, اور اگر سیاستدان اکٹھے ہو جائیں اور کسی طرح ہم حل ڈھونڈ سکیں تو میرا خیال ہے بیسٹ سلوشن ہمیشہ وہی ہوتا ہے. لیکن میں ذرا تھوڑا سا, آپ چیف منسٹر جو KPK کے ہیں ان کے بارے میں بار بار اعتراض اٹھا رہے ہیں. میرا نیچر نہیں کہ میں ماضی میں جاؤں, لیکن میں آپ کو یاد کرانا چاہوں گا بہت عرصہ پہلے بے نظیر بھٹو تھیں پرائم منسٹر اور نواز شریف صاحب تھے چیف منسٹر. آپ کو یاد ہوگا اس وقت کی ان کی سٹیٹمنٹس, آپ کو یاد ہوگا جب انہوں نے کہا تھا کہ وہ لاہور میں قدم تو رکھ کے دیکھیں یا اسلام آباد کے باہر قدم تو رکھ کے دیکھیں. یہ آپ کو باتیں پتہ نہیں یاد ہیں کہ نہیں یاد ہیں؟ صحیح کہہ رہے ہیں. پھر اسی طرح آپ کو وہ بھی لیکچرز یا سپیچز یاد ہوں گے جہاں یہ کہا گیا تھا کہ ہم اپنے پولیٹیکل رائیول کو لٹکا دیں گے اور سڑکوں پہ لٹکائیں گے. اس قسم کی باتیں بھی آپ نے ایک دوسرے کے بارے میں کی ہوئی ہیں دونوں پولیٹیکل پارٹیز نے. تو یہ کئی بار
मैं इसको कहता हूँ कि नहीं होनी चाहिए ऐसी बातें, लेकिन कई बार ये एक अंदाज, एक तरह से जोश खिताबत इसको कहते हैं, उसमें आपकी बातें कुछ निकल जाती हैं जब आप इतना बड़ा क्राउड देखते हैं। तो हो सकता है कि वज़ीर आला खुद ही अपनी बात से पीछे हट जाएं और कह दें कि गलत है, तो ये मामला खत्म हो जाए। हो सकता है, इस बात का इम्कान है। ये भी हो सकता है, वो मकसद वो अपनी बात को क्लैरिफाई कर दें, उसको कहें कि ये काफी, आपको याद होगा एक और बात, जज्बात में आ गए थे, जैसे वो अफसरान आ गए थे, इस तरह जज्बात। जब कंटेम्प्ट सुप्रीम कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब के खिलाफ कर दी थी, क्योंकि उन्होंने भी कुछ स्टेटमेंट्स दी थी ऐसी, और भी बहुत सारे लीडरान के खिलाफ, तो उस लीडरान ने आके फिर माजरत की थी सुप्रीम कोर्ट में और कहा था कि जनाब हमारे जोशे खताबत की वजह से ये लफ्ज निकल गए। तो ये बातें होती हैं, इसका इम्कान है। लास्ट 1 मिनट है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। ठीक, ये अच्छी बात है आपने अली ज़फ़र साहब, इसीलिए आपका बहुत एहतराम है कि लॉजिकल बात करते हैं और फेयर बात करते हैं। देखिए, अली ज़फ़र साहब इज़ अ डिसेंट मैन और नहायत काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम है। ऑलवेज हमेशा एक सुलझी हुई गुफ्तगू होती है इनके साथ शोज़ पे, मगर मैं सिर्फ एहतरामन ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि अगर आपका दिफा अली अमीन गंडापुर साहब के कॉन्डक्ट का 90 की दहाई की मिसालों में है, तो फिर आपके भी देखिए, हम तो नहीं, मैं आपको खुर्शीद शाह साहब की एक बात बताता हूँ। उन्होंने कहा कि बहुत सारे सबक हैं जो हमारी जमातों ने बड़ी मुश्किल तरीके से सीखे, मैं ये भी सीखेंगे। ये मुझे अल्फाज याद हैं, ये 2018 का शायद पहला या दूसरा सेशन था, खुर्शीद शाह साहब ने ये बात की थी। और दूसरी बात मैं ये ज़रूर कहूँगा कि अगर अली अमीन गंडापुर साहब ने अपनी बात तो जोशे खिताबत में की, तो क्या इमरान खान ने उसकी फुल एंडोर्समेंट भी जोश में ही की, जो उन्होंने सहाफ़ियों के सामने की कि जो उसने कहा वो बिल्कुल सही कहा। बहुत शुक्रिया, वक्त खत्म हो गया। अगर एक जुमला आप कह दें तो वैसे बस हम उम्मीद करते हैं कि अली भाई ने जो बातें की हैं, यही बातें जाके इमरान खान साहब से करेंगे और अगले प्रोग्राम में हमें ये नवीद सुनाएंगे कि इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं बाकी जमातों के साथ बात करने के लिए तैयार हूँ। बिल्कुल, और ऐसे सेन लोगों की ज़रूरत भी है तहरीक। बहुत बहुत शुक्रिया नाजरीन, गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।